اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میں تو یہ ہفتہ سے ہمارے مسجد ابو حنیفہ میں ایک صاحب نماز کو آئے تھے, پیانٹا ڈھنگے پہنو رہے بابا, یہ تو پہنو چلو کو چھوڑ ڈالو, کمر کے پاس فلٹ رکھو, دیکھو منجی میری فلٹ کہاں ہے, کمر بند بولتے اسے, فلٹ کو عربی اردو میں کیا بولتے, کمر بند یہاں رکھو, ذرا اٹھ کو کھڑو بھی تمہیں یہاں رہنا, انہیں بھی ویسا رکھیں انہیں کو بچ گئے تمہیں, یہاں رہنا یہاں رہتی فلٹ, ایک دو تین چار چھ سات انچ نیچے, اب جھکیا تو کیا ہوں گا, بینگلور ٹو چنئی نیشنل ہائی وے, شرم نہیں آتی تمہارے چھپانے کے چیزاں بھائی, وہ چھپانے کے چیزاں, تمہارے چھپانے کے چیزاں, میں کان پکڑتا ہوں مجھے معاف کر دے, احساس مر چکا ہے ایسے نوجوانوں کا, اس لیے یہ جملے بول رہا ہوں, وہ چیزیں خوبصورت بھی نہیں کہ دکھا سکے, وہ ایک عجیب چیز میرا رب پیدا کرے اپنی طبیعت پر, وہ انسانی ضروریات ہے, وہ خوبصورت بھی ہوتے تارے کیا کی رہے, خوبصورت ہے دکھا رہی نہ کو بول کو, کون سے خوبصورت ہے وہ تمہیں دکھانے کی کوشش کر رہی, وہ پہلے زمانے میں بچوں کو پیان بنائے تو گلے میں پٹی ڈالتے تھے, کہتے کئی کو ڈالتے بولے تو پٹی پینٹ گرنا نہیں, بول کو جس کی پٹی نہیں رہتی انہیں پکڑ پکڑ پھرتا تھا, ایسا